إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، سنن نبی داود کی کتاب کتاب السنہ، اس کتاب سے ہم احادیث پڑھ رہے ہیں. اسی کتاب کا ایک اور باب ہے جو امام ابو داود رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ باب المراء فی القرآن یا النہی عن الجدال فی القرآن. عنوان ہے باب کا کہ قرآن کے مسائل میں، قرآن کے مسئلے میں، قرآن کے معاملے میں جھگڑنا یہ اچھی چیز نہیں ہے، شریعت نے اس سے روکا ہے، اس سے منع کیا ہے. ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس باب میں ایک حدیث پیش کی ہے. کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ، حدثنا احمد بن حنبل قال حدثنا یزید یعنی ابن ہارون قال اخبرنا محمد بن عمرو عن ابی سلمۃ عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المراء في القران كفر. ابو هريره رضي الله تعالى عنه راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا المراء في القران كفر، قران میں جھگڑنا، آپس میں الجھنا یہ کفری عمل ہے، یہ کفر والا کام ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام امت محمدیہ کی طرف نبی اور رسول بنا کر کے بھیجے گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو کچھ چیزوں سے منع کیا جو انہیں دنیا و آخرت میں نقصان پہنچا سکتی ہیں. بہت سی چیزیں جن کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا، ان میں سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بیان کیا کہ تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہوئے ان کے ہلاکت کے اسباب میں سے کچھ اسباب کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا. فرمایا کہ تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہوئے ہیں ان کے ہلاکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ وہ اللہ کی دی گئی کتاب میں آپس میں اختلاف کیا کرتے تھے. اختلاف کرنے سے منع کیا، اور اسی وجہ سے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے یہاں پر جو باب ذکر کیا ہے، النہی عن الجدال فی القرآن، النہی عن الجدال فی القرآن، کہ قرآن کے معاملے میں آپس میں جھگڑنے سے منع کیا گیا. اور حدیث کہتی ہے قرآن کے مسئلے میں آپس میں جھگڑنا یہ کفر ہے، یا تو فی نفسی ہی جھگڑنا کفر ہے، جھگڑا ایسا ہوگا کہ جھگڑا ہی کفر ہوگا، یا پھر قرآن کے مسئلے میں آپس میں اختلاف کرنا یہ انسان کو کفر تک پہنچانے والا عمل بن سکتا ہے، کفر تک لے جانے والا عمل بن سکتا ہے، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، رکنا چاہیے. معزز حاضرین، قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے قریش کی زبان میں نازل کیا، قریش کے لہجے پہ نازل کیا، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ نے اس کے اور مختلف لہجات بھی ذکر کیے ہیں. جس طریقے سے ہم جانتے ہیں ہماری اپنی زبان اردو، اس کے مختلف لہجات ہیں.
بنگلور کا اپنا ایک سٹائل ہے بات کرنے کا، حیدرآبادیوں کا اپنا انداز ہے، لکھنؤ کے لوگوں کا اپنا انداز ہے، تمل ناڈو کے لوگوں کا اپنا انداز ہے، کچھ کلمات مختلف ہیں ورنہ سب اردو بولتے ہیں. اسی طریقے سے عربی زبان کے اپنے لہجے ہیں، عربی زبان کے اپنے لہجے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کو کئی لہجات پہ نازل کیا، کئی طریقوں پہ نازل کیا ہے. اس کی مثال آپ دیکھیں، ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک صحابی کو دیکھا جو قرآن پڑھ رہے تھے، اور طریقہ کچھ مختلف تھا، الفاظ کچھ مختلف تھے، عربی زبان ہی ہے لیکن کچھ کلمات مختلف ہیں، کچھ کلمات مختلف ہیں. تو کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس قرآن کو سنا، انتظار کیے، حالت نماز میں تھے وہ صحابی، اور قریب تھا کہ نماز ہی کی حالت میں انہیں پکڑ لیتے، نماز ہی کی حالت میں انہیں پکڑ لیتے، لیکن انتظار کیا. نماز جیسے ہی ختم ہوئی، گلے کا جو کپڑا ہوتا ہے وہ پکڑ لیا صحابی کا، لے کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچ گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ یہ صحابی کچھ الگ انداز سے قرآن پڑھ رہے تھے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابی سے کہا کہ پڑھو، کیسے تم قرآن پڑھ رہے تھے؟ تو کہتے ہیں ان صحابی نے قرآن پڑھا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہاکذا نزلت، ہاکذا نزلت. اور یہ صحابی ہشام ابن حکیم ابن حزام تھے جو سورہ فرقان پڑھ رہے تھے، نسائی وغیرہ کی روایت ہے. ہشام ابن حکیم ابن حزام سورہ فرقان پڑھ رہے تھے، کچھ کلمات مختلف تھے جو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے نہیں پڑھے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب لے کر کے پہنچے، راستے میں پوچھا کہ ایسے تم کیوں پڑھ رہے ہو؟ کہا ایسے اللہ کے نبی نے مجھے پڑھایا ہے. تو آپ نے کہا کہ نہیں، اللہ کے نبی نے مجھے ایسے تو نہیں پڑھایا، گلے کی پٹی پکڑ لی، لے کے گئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ چھوڑو، ان کو چھوڑو، ماجرا کیا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ قرآن کچھ الگ انداز سے پڑھ رہے ہیں جیسے میں نے نہیں پڑھا ہے. تو اللہ کے نبی نے ہشام سے کہا تم پڑھو قرآن، تو انہوں نے قرآن پڑھا، کہا کہ ایسے قرآن نازل ہوا ہے اللہ کے نبی نے کہا. پھر عمر سے کہا تم قرآن پڑھو، عمر نے قرآن پڑھا، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ قرآن ایسے ہی نازل ہوا ہے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان القرآن انزل علی سبعۃ احرف، قرآن مجید کو اللہ نے سات مختلف لہجات پہ نازل کیا ہے، سات مختلف لہجات. اس کا لہجہ اس سے ملتا جلتا نہیں ہوگا، اس کا لہجہ اس سے جدا ہوگا، اس کے بعض حروف اس سے الگ ہوں گے، اس کے بعض کلمات اس سے الگ ہوں گے. اللہ کے نبی نے کہا فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ، اب ان میں سے جو تمہیں اچھا لگتا ہے، جو تمہیں آسان لگتا ہے، وہ طریقہ تم اختیار کر لو، وہ لہجہ تم لے لو. تو قرآن مجید کی تلاوات میں اختلاف کا امکان ہے. جیسے آپ لوگوں نے بعض مرتبہ سنا ہوگا سورہ فاتحہ ہی میں مالک یوم الدین ہماری اپنی قرأت ہے، ایک اور قرأت ہے ملک یوم الدین، ملک، جبکہ ہم پڑھتے ہیں مالک، فرق ہے قرأت میں، لہجے میں فرق ہے. تو اس لحاظ سے قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے مختلف لہجات پہ نازل کیا ہے. تو یہ ایک اختلاف کی شکل تھی جو عمر بن خطاب اور ہشام ابن حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ کے درمیان ہوئی. اللہ کے نبی نے روک دیا، منع کر دیا، کہا کہ تم اپنے طریقے پہ پڑھو، وہ اپنے طریقے پہ پڑھیں، لیکن جھگڑے سے منع کیا، کہا کہ جو اپنے لیے آسان ہو رجا اختیار کر لو. پھر ہوا یہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں تو ڈرایا تھا کہ دیکھو تم سے پہلے جو اہل کتاب ہیں ان اہل کتاب کے آپسی اختلاف کی وجہ سے وہ ہلاک و برباد ہوئے.
اللہ کی کتاب میں جھگڑنے کی وجہ سے وہ ہلاک و برباد ہوئے، نبیوں کی مخالفتوں کی وجہ سے ہلاک و برباد ہوئے، تم ان سب کاموں سے پرہیز کرو، اللہ کی کتاب میں جھگڑا مت کرو، اللہ کی کتاب میں جھگڑا مت کرو۔ نبی کریم علیہ السلام کے گزر جانے کے بعد، انتقال کے بعد، صحابہ کا انتقال ہونے لگا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ابو بکر صدیق سے کہا کہ آپ قرآن کو جمع کر دو، قرآن بٹا ہوا تھا، جیسے ابھی قرآن مجید ان دو دفتوں کے درمیان، دو اٹوں کے درمیان جیسے محفوظ ہے ویسے نہیں تھا، بٹا ہوا تھا قرآن مجید، الگ الگ رکھا ہوا تھا۔ عمر بن خطاب نے کہا کہ دیکھو ڈر ہے کہیں قرآن کھو نہ جائے، صحابہ جنگوں میں ان کی شہادت ہو رہی ہے، صحابہ کے ساتھ قرآن کہیں نہ چلا جائے، قرآن کو جمع کر دو۔ تو الحمدللہ عمر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض دوسرے صحابہ کو کہہ کر کے قرآن کو جمع کر دیا تاکہ اختلافات سے بچیں، اختلافات سے بچیں۔ پھر ہوا یہ اس کے بعد کہ چونکہ قرآن مختلف لہجات میں نازل ہوا تھا تو اسلامی جو ملک تھا، اسلامی جو حدود تھے، اس کے جو بارڈرز تھے جہاں نئے نئے مسلمان تھے، وہ آپس میں قرآن کے لہجات کو لے کر کے جھگڑنے لگے، آپس میں اختلافات ہونے لگے، آپس میں ان کے جھگڑے ہونے لگے، کوئی کہتا کہ ایسا صحیح ہے، کوئی کہتا کہ ویسا صحیح ہے، وہ آپس میں اختلافات کرتے، جھگڑتے۔ اور بعض اوقات جھگڑے میں ہوتا یہ ہے، جیسا ہم نے ابھی جانا کہ قرآن مجید مختلف لہجات پہ نازل ہوا ہے، اس کے مختلف انداز ہیں پڑھنے کے، تو ایسے ہونے لگا کہ یہ لہجے والا، یہ انداز والا اس انداز والے کا انکار کرنے لگا، اس کا انکار قرآن مجید کے اس لہجے کا انکار ہے، قرآن مجید کی اس آیت کا انکار ہے، اس کلمے کا انکار ہے، اور یہ انکار کفر تک پہنچ سکتا ہے۔ قرآن مجید کے کسی ایک کلمے کا انکار کفر ہے، قرآن مجید کے کسی ایک حکم کا انکار کفر ہے، قرآن مجید کے کسی ایک حرف کا انکار کفر ہے۔ تو یہ چیز کفر تک پہنچانے کا ڈر ہونے لگا، آپس میں جھگڑنے لگے، نئے نئے مسلمان تھے، نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، پتہ نہیں ہے، آپس میں جھگڑے ہونے لگے۔ تو آ کر کے بعض صحابہ نے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ قبل اس کے کہ جھگڑے بڑھ جائیں، اہل کتاب کی طرح امت مسلمہ بھی ہلاکت کے راستے پہ لگ جائے، آپ قرآن مجید کو ایک لکھت پہ جمع کر دو، ایک لہجے پہ جمع کر دو، یعنی ایک لہجے سے مراد ایک ایسے انداز سے آپ قرآن مجید کو لکھ دو کہ اس کے بعد اس پہ اختلاف کی گنجائش کم رہے، اور جن حروف میں، جن کلمات میں، جن ورڈز میں ایک سے زیادہ طریقے سے پڑھنے کا شریعت نے فرصت موقع دیا ہو، اجازت دی ہو، اس کو ایسے لکھ دو کہ اس کو الگ الگ طریقے سے پڑھا جا سکے۔ جیسے میں نے آپ کو مثال جو پیش کی، مالک یوم الدین، آپ قرآن دیکھیں گے اس کو کیسے لکھا جاتا ہے، میم لام کاف، مالک یوم الدین، میم پر کھڑا زبر ہوتا ہے۔ یہ جو قرآن ہے آپ کے سامنے جو آپ پڑھتے ہیں، انڈین طباع بھی کیوں نہ ہو، انڈین پرنٹ بھی کیوں نہ ہو، میم لام کاف لکھا جاتا ہے، میم پہ کھڑا زبر ہوتا ہے، اس کو آپ پڑھتے ہیں مالک یوم الدین، اس کو ملک پڑھنے والا آسانی سے ملک پڑھ سکتا ہے، کھڑے زبر کے بجائے فتح زبر پڑھ لے، ملک یوم الدین، مالک یوم الدین، ملک یوم الدین۔ بعض کلمات میں شیطان کا لفظ ہے، بعض کلمات میں شیاطین کا لفظ ہے، اقرت شیاطین ہے، اقرت شیطان ہے، تو لکھا کیسے جاتا ہے اس کو، کچھ اس انداز سے لکھ دیا گیا ہے کہ اس کو شیاطین بھی پڑھا جا سکے، شیطان بھی پڑھا جا سکے۔ تو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس اختلاف سے بچانے کے لیے مصحف عثمانی لکھا، جو رسم عثمانی پر ہے، جو ہمارا مصحف ہے مصحف عثمانی ہے، رسم عثمانی اس میں ہے۔ اور جب اس قرآن کو لکھا تو کئی نسخے اس کے بنائے، ان تمام نسخوں کو آپ نے مختلف ملکوں میں بھیج دیا، اور جتنے اس کے علاوہ نسخے پھیلے ہوئے تو سب جمع کر لیے، کہا کہ سب واپس جمع کرو، قرآن مجید کے جتنے نسخے تھے پورے جمع کر لیے گئے۔ رسم عثمانی کو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عام کر دیا کہ سب اسی پر پڑھیں گے،
تو اللہ کا کرنا ایسے ہوا, قرآن کا معجزہ ہے یہ, اللہ کے کلام کا معجزہ ہے کہ قرآن لکھا ایک ہی طریقے سے گیا ہے لیکن کئی طریقے سے اسے پڑھا جا سکتا ہے, کئی طریقے سے اسے پڑھا جا سکتا ہے. یہ قرآن کا اعزاز ہے, قرآن کا کمال ہے, اللہ کے کلام کا وہ مقام ہے. تو اختلاف سے بچنے کے پورے جو طریقے ہو سکتے ہیں وہ جتن کر لیے گئے. اب قرآن مجید وہی ہے جو ان دو اٹوں کے درمیان ہے, دو ان ٹکڑوں کے درمیان جو لکھا ہے وہی قرآن مجید ہے. اس سے ہٹ کر کوئی قرآن نہیں ہو سکتا, اس سے ہٹ کے کوئی قرآن نہیں ہے. یہ اللہ نے قرآن مجید کی حفاظت کی جو ذمہ داری لی ہے, یہ ایک بہترین ذریعہ ہے جس سے اللہ تعالی نے اپنی کتاب کی حفاظت کر لی. اللہ کی کتاب کی جو حفاظت ہے یہ صرف اس کے ساتھ خاص نہیں ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ مجھے قرآن دیا گیا, قرآن جیسی ایک اور چیز دی گئی وہ ہے سنت. قرآن کو آپ بغیر سنت کے سمجھ نہیں سکتے. قرآن میں کہا گیا اقیم الصلاۃ, نماز کی پابندی کرو. نماز کی پابندی کیسے ہوگی؟ فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, یہ تفسیر قرآن میں آپ کو کہاں ملے گی؟ فجر میں دو رکعت فرض ہے, ظہر میں چار فرض ہے, عشاء میں چار پڑھنا پڑے گا, مغرب میں تین ہیں, یہ آپ کو کہاں ملے گا قرآن مجید میں؟ زکوٰۃ, دو زکوٰۃ کیسے دیں گے, پیسے میں کتنی زکوٰۃ ہوگی, سونے میں کتنی زکوٰۃ ہوگی؟ اس قرآن مجید کو بغیر سنت کے نہ سمجھا جا سکتا ہے نہ عمل کیا جا سکتا ہے. تو اللہ نے قرآن کے ساتھ سنت کی حفاظت کی بھی ذمہ داری لے لی. بس فرق یہ ہے کہ قرآن ایسے محفوظ ہے, حدیثیں محدثین کے ذریعے اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے, اور اہل حدیث مسلک, سلفی مذہب, سلفی مسلک, اس کے ذریعے اللہ نے قرآن و حدیث کی حفاظت کی ہے. کیونکہ فرماتے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ امت مختلف فرقوں میں بٹے گی, جیسے حدیث گزر چکی ہے, ایک فرقہ, ایک جماعت قرآن و سنت پر مضبوطی سے جمے ہوئے رہیں گے, چاہے ان کے خلاف جو سازشیں کر لے اپنے مسلک کو نہیں چھوڑیں گے, کوئی نقصان ان کو نہیں پہنچا پائے گا. اس کے ذریعے, ان کے ذریعے اللہ نے حدیث کی حفاظت کر لی تو دین مکمل محفوظ ہے, دین مکمل محفوظ ہے. تو میں کہہ رہا تھا کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اللہ نے قرآن کے درمیان جو اختلافات کی گنجائش موجود تھی اس کو کافی حد تک ختم کر دیا. اب اسی لیے آپ کو ابواب ملیں گے, باب النہی عن الجدال فی القرآن, قرآن کے مسئلے میں جھگڑنا نہیں چاہیے. المراء فی القرآن کفر, قرآن کے مسئلے میں جھگڑنا کفر ہے, قرآن کے مسئلے میں جھگڑنا کفری عمل ہے. تو قرآن میں کبھی جھگڑنا نہیں چاہیے قرآن کے مسئلے میں. یا تو فی نفسی وہ جھگڑا کفر والا ہوگا کہ آپ کسی آیت کا انکار کر بیٹھے, کہ نہیں ایسی آیت نہیں ہے, اس کا یہ معنی نہیں ہے, میں اس کا انکار کرتا ہوں. کیونکہ عام طور پر انسان کیا ہوتا ہے, جھگڑے میں اپنے آپ پہ قابو نہیں رکھتا, غصے میں آ جاتا ہے, اور جب غصے میں آتا ہے تو اس کا اپنے آپ پہ قابو نہیں رہتا, کنٹرول نہیں رہتا, زبان انکنٹرول ہو جاتی ہے, کفریہ کلمات بک دیتا ہے, شرکیہ کلمات بک دیتا ہے, گالی گلوچ پہ آ جاتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ جب غصہ آ جائے ٹھہرے ہو تو بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ, اپنی زبان پہ کنٹرول کرو, زبان سے کچھ مت کہو. تو یہ جھگڑے اگر شروع ہو جائیں تو آیات کا انکار ہو جاتا ہے, اور آیات کا انکار کفر ہے, آیات کا انکار کفر ہے. تو المراء فی القرآن کفر, قرآن کے مسئلے میں جھگڑنا نہیں چاہیے. ہاں کچھ مسئلے میں اونچ نیچ ہو جائے, سمجھنے میں کچھ پسو پیش ہو جائے تو جائیں علماء کے پاس پوچھ لیں, علماء آپ کو سمجھا دیں گے. جیسا عمر بن خطاب, ہشام بن حکیم دونوں آپس میں اختلاف کر گئے, ہشام بن حکیم نے کچھ الگ انداز سے پڑھا, عمر نے وہ انداز سنا نہیں تھا, جا کے گلے کی پٹی پکڑ لی, اللہ کے نبی کے پاس پہنچے تو اللہ کے نبی نے جھگڑا ان کا ختم کیا, اختلاف ان کا ختم کیا. تو اگر کہیں اختلاف ہو جائے تو اختلاف کو باقی رہنے مت دو, علماء کے پاس جا کر کے اس اختلاف کو رفع دفع کر لو, ورنہ جھگڑتے رہو گے کفر تک پہنچ جاؤ گے, کافر ہو جاؤ گے, انکار کر بیٹھو گے قرآن کی آیات کا, قرآن کے معنی کا, قرآن کے کلمات کا. تو قرآن کے مسئلے میں جھگڑنا نہیں چاہیے. قرآن کو اللہ نے بہت آسان کیا ہے سمجھنے کے لیے, سمجھے قرآن مجید کو, سمجھنے کی کوشش کریں قرآن مجید کو. ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اقرا القرآن, قرآن کو پڑھا کرو, قرآن کو پڑھتے رہو. اور فرمایا مَأْتَلَفَتْ قُلُوبُكُمْ, جب تک تمہارے دل آپس میں ملے رہیں قرآن کو پڑھتے رہو.
فَإِذَا اخْتَلَفْتُمْ فَقُومُوا عَنْهُ. جب اختلاف کر جاؤ تو قرآن چھوڑ کے اٹھ جاؤ، کہیں یہ اختلاف تمہیں کفر تک نہ لے جائے، یہ اختلاف تمہیں کہیں کفر تک نہ لے جائے، اٹھ جاؤ وہاں سے. اس کے مختلف معنی علماء نے پیش کیے ہیں. ایک معنی یہ ہے کہ جب آپس میں مل کے قرآن پڑھ رہے ہوں، قرآن کے تعلق سے کوئی بات کر رہے ہوں، تو پڑھو، تفسیر کر لو، سمجھ لو، جو کرنا ہے کرو. مَأْتَلَفَتْ قُلُوبُكُمْ، جب تک کہ تمہارے درمیان آپس میں اختلاف نہ پیدا ہو جائے، جب تک آپس میں اختلاف نہ ہو جائے تم آپس میں خوب قرآن خوب پڑھتے رہو، سمجھتے سمجھاتے رہو، ایک دوسرے کو سمجھتے سمجھاتے رہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن جب اختلافات شروع ہو جائیں، اذا اختلفت قلوبكم، یہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ معنی لے رہا ہے، وہ کچھ معنی لے رہا ہے، آپس میں اختلاف ہونے لگے، بہتر ہے اٹھ جاؤ وہاں سے، ختم کر دو مجلس، ختم کر دو مجلس، اختلاف میں نہ پڑھو، کیونکہ کہیں یہ چیزیں کفر تک تمہیں نہ پہنچا دیں. ایک معنی آپ یہ بھی سمجھ لیں کہ بعض وہ لوگ جو قرآن کی مجلسوں کا انعقاد کرتے ہیں، قرآن سرکل کے نام پر ہو یا کسی اور نام پر، قرآن اسٹڈیز کے نام پر، اور پورے نوجوان لوگ جمع ہو جاتے ہیں جن کو نہ عربی زبان کا پتہ ہوتا ہے، نہ دین اسلام کی تعلیمات سے وہ آشنا ہوتے ہیں، نہ ان کا بیک گراؤنڈ کچھ دینی علم سے ہوتا ہے، بس ہر کوئی قرآن اٹھا لیا، قرآن کا ترجمہ پڑھا اور اپنے طور پہ جو سمجھ میں آیا کہنے لگا، اپنے طور پہ جو سمجھ میں آیا کہنے لگا. قرآن یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ کسی اور کا کلام نہیں ہے، یہ آپ کا، میرا یا کسی کے باپ دادا کا کلام نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ کے کلام کو سمجھنے کے لیے کافی اللہ کی طرف سے توفیق بھی چاہیے اور انسان کو بڑی محنت بھی کرنی پڑتی ہے. دیکھیے، ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ سب جانتے ہیں، اللہ کے نبی کے سب سے پہلے خلیفہ، بڑا مقام تھا ان کا. ان کے پاس ایک آدمی آ کر پوچھنے لگا کہ سورہ نازعات میں ایک آیت، سورہ عبس میں ایک آیت ہے، وَفَاكِهَةً وَأَبَّا، وَفَاكِهَةً وَأَبَّا، مَلْ اب، یہ اب کا معنی کیا ہے، یہ ابن کا معنی کیا ہے؟ عربی ہیں، عرب ہیں، قرآن اللہ کے نبی سے پڑھا ہے، سب سے افضل انسان ہے نبیوں کے بعد. وہ کہنے لگے کہ مجھے نہیں پتا، میں نہیں جانتا، اور اپنی طرف سے کوشش کر کے، اجتہاد کر کے، سوچ کے معنی بتانے سے رک گئے اور کہنے لگے، ایو سماء تضلنی و ایو ارض تقلنی اذا قلت فی کتاب اللہ ما لا اعلم، کہ کون سا آسمان مجھے سایہ دے پائے گا، کون سی زمین مجھے پناہ دے گی، اگر میں اللہ کی کتاب میں کچھ ایسا کہہ دوں جس کا مجھے پتا نہیں ہے، بغیر علم کے اللہ کی کتاب میں میں کہہ دوں، اللہ کی کتاب کے تعلق سے بغیر علم کے میں کچھ کہہ دوں، تو اللہ جب مجھے پکڑے گا تو کون آسمان مجھے سایہ دے گا، کون سی زمین مجھے پناہ دے گی، کہاں میں بچ پاؤں گا. اللہ کی کتاب میں علم کے بغیر انسان کو اپنی زبان نہیں کھولنی چاہیے. قرآن اسٹڈی سرکل کے نام پہ جو مجلسیں قائم کی جاتی ہیں، قرآن تفسیر کے نام پہ جو گیدرنگز ہوتی ہیں، جس میں اگر علماء نہ ہوں، علماء بات نہ کرتے ہوں، علماء نگرانی نہ کرتے ہوں، میں یہ بالکل لاسٹ لیول کہہ رہا ہوں، لاسٹ لیول ہے، کرنا ہی ہو، کرنا ہی ہو تو علماء کی موجودگی میں کریں، ورنہ کرنا نہیں چاہیے. علماء سے سیکھیں، علماء سے سیکھیں، علماء کی مجلسوں میں بیٹھیں، علماء کو اپنے گھر لے کے آئیں، اپنی ان اسٹڈی سرکلوں میں علماء کو لا کر کے ان سے بلوائیں. یہ ہو سکتا ہے، ایسے نہیں کہ آپ نے قرآن کھول لیا، ٹرانسلیشن لکھا ہوا ہے سامنے، اللہ نے آپ کو عقل دی ہے، سمجھ دی ہے، اپنے طور پہ آپ ترجمہ کرنے لگے. یہ ترجمے، یہ تفسیریں آپ کو کفر تک پہنچانے کا سبب بن سکتی ہیں، کیونکہ قرآن مجید وہ کلام ہے کہ اس قرآن کو لے کر کے جہاں بہت سی قومیں ہدایت پاتی ہیں، وہیں پر بہت سی قومیں گمراہ بھی ہوئی ہیں. یہ قرآن جہاں پر آپ کے لیے قیامت کے دن حجت، دلیل، گواہ بنے گا، وہیں یہ قرآن آپ کے خلاف گواہ بنے گا، آپ کا دشمن بنے گا، آپ کی شکایت کرے گا اللہ تعالیٰ سے. تو قرآن مجید کے معاملے میں جیسا کہا، اذا اختلفتم فقوموا عنہ،
کہ جب تک دل ملے ہیں قرآن مل کے پڑھو، جب دل جدا ہونے لگیں تو قرآن چھوڑ کے اٹھ جاؤ بہتر ہے، ورنہ اختلاف تمہیں کفر تک پہنچاتا ہے۔ تو اس قسم کے سرکلز، اس قسم کی گیدرنگز جس میں بغیر علم کے لوگ، بغیر کسی علمی بیک گراؤنڈ کے، دینی علمی بیک گراؤنڈ کے بیٹھ کر کے قرآن کی تفسیریں کرنے لگیں، یہ کسی صورت جائز عمل نہیں ہے، یہ کوئی جائز عمل نہیں ہے۔ قرآن کا علم حاصل کیا جانا چاہیے۔ ہاں قرآن آپ ضرور پڑھیں اپنے لیے، قرآن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ قرآن نہیں پڑھیں گے، ترجمہ نہیں پڑھیں گے، خود سے نہیں سوچیں گے، نہیں۔ قرآن تو دعوت دیتا ہے، افلا یتدبرون القرآن، یہ قرآن پر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ قرآن دعوت دے رہا ہے تدبر کرنے پر، غور و فکر کرنے پر۔ کیسے؟ آپ خود بیٹھ کے سوچو، قرآن پڑھو، قرآن کا ترجمہ پڑھو، اپنے عمل کو دیکھو، اپنے آپ کو دیکھو، اپنی زندگی کو دیکھو، اپنی صبح و شام کو دیکھو کہ قرآن کیا کہتا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہماری زندگی کہاں ہے، قرآن کہاں ہے، اسلام کی تعلیمات کیا ہیں، ہم کیا کرنے لگے ہیں۔ غور و فکر کرو، ہدایت ملے گی، راستے پہ آؤ گے۔ کچھ مسئلہ مشکل ہو جائے تو علماء سے جا کر کے پوچھ لو۔ دیکھیے بنو اسرائیل میں اللہ نے کیا کیا، نبیوں کو رکھا، ایک نبی کا انتقال ہوتا دوسرا نبی آ جاتا، دوسرے کا انتقال ہوتا تیسرا آ جاتا، تیسرا جاتا چوتھا آتا، نبیوں کا سلسلہ اللہ نے لگا دیا تھا۔ لیکن جب نبیوں کا سلسلہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام پر خاتم النبیین بنا کر کے اللہ نے ختم کر دیا، تو یہ ذمہ داری علماء کو اللہ نے دے دی۔ تو گویا اس امت کے علماء بنو اسرائیل کے انبیاء کا کام کرتے ہیں، علماء انبیاء کے وارثین ہیں۔ تو آپ قرآن میں کچھ سمجھ نہ پائیں تو علماء سے پوچھ لو، علماء سے دریافت کر لو۔ اگر اپنے طور پہ منمانی کرو گے، اختلاف کا شکار ہو جاؤ گے، جھگڑ پڑو گے، پھر کفر تک پہنچ جاؤ گے۔ ایک معنی یہ ہے اس کا کہ جب مل کر بیٹھو پڑھو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جب اختلاف ہونے لگے، یہ کچھ کہہ رہا ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے، تو اٹھ جاؤ، مت جھگڑو، آگے مت بڑھو، چھوڑ دو، علماء کے پاس جا کر کے مسئلہ حل کر لو، یہ سب سے بہتر ہے۔ دیکھ لو اللہ تعالیٰ اس آیت کی تفسیر کیا کہتا ہے، اللہ کے نبی نے اس کی تفسیر میں کیا کہا ہے، صحابہ کیا کہتے ہیں، مسئلہ حل کر لو۔ ایک اور معنی یہ ہے اس آیت کا کہ قرآن پڑھتے رہو، پڑھتے رہو، جب تک کہ تمہارا دل تمہاری پڑھائی کے ساتھ دے، جب تک کہ من تمہارا لگا رہے، ذہن تمہارا لگا رہے، جب تک قرآن پڑھتے رہو۔ اور جب تمہارا من اچاٹ ہو جائے، دل نہیں لگ رہا ہو، چھوڑ کے اٹھ جاؤ۔ جب دل قرآن پہ نہیں لگ رہا ہے، چھوڑ کے اٹھ جاؤ، زبردستی مت پڑھو، ورنہ کیا ہوگا، غلط سرت پڑھ لو گے، نیند میں پڑھ رہے ہیں، دعاؤں کے بد دعائیں کر رہے ہیں، کلمات میں اونچ نیچ ہو رہی ہے، یا ترجمہ پڑھنے بیٹھے ہیں، کچھ اور پڑھ رہے ہیں، کچھ اور سمجھ رہے ہیں، من کہیں اور لگا ہوا ہے، دل کہیں اور ہے، بس زبان سے کچھ اور نکل رہا ہے۔ اذا اختلفتم فقوم عنہ، جب تمہارا دل اور تمہاری پڑھائی آپس میں اختلاف کرنے لگے، دل کہیں اور ہے، کچھ اور کر رہے ہو، تو چھوڑ کے اٹھ جاؤ۔ جیسا اللہ کریم نے کیا کہا، لیصلی احدکم نشاطہ، لیصلی احدکم نشاطہ، جب تک تم چست رہو نماز پڑھو۔ نماز میں نیند آ رہی ہے، ایسے ہی نماز پڑھ رہے ہیں، آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، نماز چھوڑ دو۔ کیونکہ کیا ہوگا، دعا کرنے جاؤ گے، بد دعا کر لو گے اپنے آپ پہ، پڑھنا کچھ اور ہوگا، پڑھو گے کچھ اور۔ اذا اختلفتم فقوم عنہ، تو بعض اوقات یہ کلمات کفر تک پہنچانے کا سبب بن سکتے ہیں۔ تو اسی لیے یہاں پر امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے المراء فی القرآن کفر، یعنی قرآن مجید میں جھگڑنا یہ کفر ہے، یہ حدیث یہاں پر پیش کی ہے جو کہ صحیح درجے کی حدیث ہے، جو ہمیں یہی بتاتی ہے کہ قرآن مجید اللہ کی کتاب، ہدایت کی کتاب ہے، دلوں کو جوڑنے والی کتاب ہے، اختلافات کو ختم کرنے والی کتاب ہے، ایک دوسرے کے درمیان محبتیں پیدا کرنے والی کتاب ہے، ایک دوسرے کا احترام سکھانے والی کتاب ہے، ایک دوسرے کو قریب کرنے والی کتاب ہے۔ یہ اختلاف کی کتاب نہیں ہے، یہ جھگڑنے کی کتاب نہیں ہے، یہ آپس میں جھگڑوں کو پیدا کرنے والی کتاب نہیں ہے۔ جب ایسے حالات لگے تو تم اپنے آپ کو سدھار لو، ہٹ جاؤ وہاں سے، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو معزز حاضرین، کتاب السنہ میں جو باب ذکر کیا ہے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے عقیدے کے متعلق ہے، تو اس کا تعلق عقیدے سے بڑا گہرا ہے کہ دیکھیے اگر آپ کچھ ایسی حرکتیں، ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں جس کا قرآن کے معنی سے کوئی تعلق نہیں ہے، یا پھر جھگڑے میں آ کر کے کسی آیت کا انکار کر بیٹھتے ہیں، کسی آیت کے معنی کا انکار کر دیتے ہیں، یا کسی کلمے کا، کسی قرات کا انکار کر دیتے ہیں، تو ایسی صورت میں مسئلہ ہو جائے گا، کفر تک پہنچ جاؤ گے۔ تو جھگڑنے سے منع کیا گیا، اللہ کی کتاب میں جھگڑے مت کرو، یہ ہدایت کی کتاب ہے، اس سے ہدایت حاصل کرو، اس سے ہدایت حاصل کرو۔
یہ باب ہے جو مؤلف رحمہ اللہ نے ابو داؤد نے یہاں پہ پیش کیا ہے. اس کے بعد جو اگلا باب ہوگا باب فی لزوم السنہ, سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھنے سے متعلق باب ہوگا, اس کے تعلق سے ہم آئندہ درس میں بات کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے مقام و مرتبے کو ہمیں سمجھ کر کے اس کو صحیح طور پر پڑھنے سمجھنے, اس پر غور و فکر کرنے, پھر اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ قرآن کو اس دنیا میں ہمارے لیے کتاب ہدایت بنائے, اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے لیے حجت اور دلیل اور برہان اور گواہ بنائے, اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہمارے خلاف گواہ نہ بنائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں آپ.